بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آپ کو بتا دیں ابھی ہم موجود ہیں انڈیا کے لارجسٹ مسجد میں۔ جی ہاں ناظرین، ابھی ہم موجود ہیں جامع مسجد ڈالی میں، اور آج جمعہ کا دن ہے، اور یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں آج مسلمان جمع ہوئے تھے نماز ادا کرنے کے لیے۔ حالانکہ ناظرین کے ساتھ ہم یہ بات بھی شیئر کرنا چاہیں گے، جہاں کہیں بھی لوگ اتفاق میں جوائنٹلی عیدگاہوں میں جامعہوں میں اکٹھے نماز پڑھتے ہیں تو وہاں پر آٹومیٹکلی دل خوش ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ ایک ہسٹوریکل مسجد ہے جامع مسجد، آپ ویژولز میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں آج لوگ موجود ہیں، اور جمعہ کی نماز ہم نے بھی یہاں پر آج ادا کی ہے۔ ناظرین کے ساتھ ہم یہ بات بھی شیئر کرنا چاہیں گے، جب ہم موسم کو لے کر بات کرتے ہیں، یہاں کا موسم بالکل ابھی ٹھیک ہے، یہاں کا موسم بالکل خوشگوار ہے۔ تامل ارشاد کے لیے دلی سے ساحل نذیر وانی۔ Продолжение следует...